الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على نبینا محمد وعلى آلہ واصحابہ ومن تبعهم بإحسان الى یوم الدین اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واللیل اذا یغشی والنهار اذا تجلی. ناظرین کرام، آج کل ہم جس طرح کے حالات سے دوچار ہیں اور زندگی کے جن مشکل ترین ایام سے گزر رہے ہیں، یہ مشکل ترین لمحات اور یہ ایام شاید اس سے پہلے ہماری زندگی میں نہیں آئے تھے، اور یہ وہ ایام ہیں کہ ہم ایک انتہائی خطرناک بیماری کی وجہ سے گھروں کے اندر لاک ڈاؤن ہیں، محصور ہیں، اور ہماری یہ محصوری یا فراغت کا یہ وقت اختیاری نہیں ہے، بلکہ یہ اجباری اور لازمی ہے، اور یہ اللہ رب العزت کی جانب سے ہماری بہت بڑی آزمائش ہے۔ لوگوں کی جانب سے ٹیلی فون آ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن کے جو ایام ہیں اور فارغ البالی جو ہمیں ملی ہے، اس کے جو اوقات ہیں، ان کو ہم کیسے گزاریں؟ اس لیے مناسب معلوم ہوا کہ اس تعلق سے کچھ رہنما ہدایات آپ کے سامنے پیش کی جائیں، تاکہ ہم آنے والے اوقات اور ایام کا صحیح استعمال کرتے ہوئے اللہ رب العزت کی رضا حاصل کر سکیں۔ اگر میں آپ سے یہ سوال کروں کہ اسلام کے بعد اللہ رب العزت نے ہمیں جو سب سے بڑی نعمت عطا فرمائی ہے وہ کون سی نعمت ہو سکتی ہے؟ کیا وہ نعمت مال ہے، یا اولاد ہے، بیوی ہے، بچے ہیں، یا دنیا میں جاہ و منصب کسی کو حاصل ہے، یا اللہ رب العزت نے کسی کو حسن و جمال عطا کیا ہے؟ کیا یہ زندگی کی سب سے بڑی نعمت ہے؟ یا صحت و تندرستی، توانائی اور طاقت، جسمانی صلاحیت، یہ سب سے بڑی نعمت ہو سکتی ہے؟ محترم ناظرین، میرے خیال سے اس کا صحیح جواب جو ہو سکتا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے نعمت اسلام سے نوازنے کے بعد جو سب سے عظیم نعمت ہم میں سے ہر انسان کو عطا فرمائی ہے وہ وقت کی نعمت، زندگی کے جو اوقات، جو لمحات، جو ایام، جو سال، جو ہفتے، جو عشرے اللہ رب العزت نے ہر انسان کو عطا فرمائے ہیں، یہ اس کا سب سے عظیم سرمایہ ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس نعمت کی قدر کرنے والے، اس کی اہمیت کو سمجھنے والے اور ایسے افراد جو زندگی کے ایام سے اور اس کے اوقات سے صحیح فائدہ اٹھا رہے ہوں، ایسے لوگ بہت کم نظر آتے ہیں۔ اگر ہم اور آپ لاک ڈاؤن کے جو 21 ایام، اور ہو سکتا ہے کہ اس سے آگے بھی یہ فترہ، یہ وقت چلا جائے، اگر ہم نے ان ایام سے صحیح فائدہ اٹھایا اور اس کا صحیح استعمال کیا تو اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ ہماری زندگی کامیاب ہو سکتی ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ لیکن اگر ہم نے زندگی کے ایام کو ضائع کر دیا، برباد کر دیا اور فکر نہیں کی، پرواہ نہیں کی، تو پھر ہماری زندگی خسارے اور گھاٹے میں رہے گی۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان ایام کی قدر کریں اور یہ بات ذہن میں رہے، اس وقت دنیا میں جتنی بھی قومیں اور ملتیں موجود ہیں، ان میں سب سے کامیاب ترین لوگ اور قومیں وہ ہیں جنہوں نے دنیا میں آنکھ کھولنے کے بعد اپنی زندگی کے ایام کا صحیح استعمال کیا ہے۔ یہ وقت جو ہمارے سامنے ہے اور ہمارے اختیار میں ہے، گھروں کے اندر، یہ ہماری زندگی کا سب سے قیمتی وقت ہے۔ اور میں اس لیے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں، چاہے وہ سونا ہو، چاندی ہو، مال ہو، دولت ہو، روپیہ ہو، پیسہ ہو، لوگ ان کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ لیکن جس چیز کو سب سے زیادہ اہمیت دینی چاہیے تھی اور جس چیز کی سب سے زیادہ حفاظت کی جانی چاہیے تھی، وہ ہمارا یہ وقت ہے۔ اس سے زیادہ قیمتی دنیا کی کوئی اور چیز نہیں ہو سکتی ہے۔ دنیا کی ساری نعمتیں آپ کو جانے کے بعد مل سکتی ہیں، کسی نہ کسی صورت میں ان کا نعم البدل موجود ہے، لیکن وقت ایک ایسی عظیم نعمت ہے اللہ رب العزت کی جانب سے جو ہم کو ملی ہے۔ اس کے جو لمحات بھی گزر جائیں گے وہ واپس آنے والے نہیں، اور ان اوقات، ان ایام کی تلافی بھی ممکن نہیں۔ میرے سامنے قرآن کریم کی چند آیات ہیں جن کے اندر اللہ رب العزت نے سب سے زیادہ اپنی کتاب کے اندر جس چیز کی قسم کھائی ہے وہ یہی وقت ہے۔ یوں تو اللہ رب العزت نے کئی چیزوں کی قسم کھائی ہے قرآن کے اندر، لہذا اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت کے نزدیک یہ وقت کتنا قیمتی ہے، اس کی کتنی زیادہ اہمیت ہے۔ انہی آیات میں سے ایک آیت یہ ہے، سورہ لیل کی ابتدائی آیت، جس کی ابتدا واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلی۔ اللہ رب العزت نے آیت میں رات کی قسم کھائی ہے جب وہ چھا جائے، اور رات کی ضد دن ہے، دن کی قسم کھائی ہے جب وہ روشن ہو جائے۔ رات اور دن، ان کو ہم مرور ایام کہتے ہیں، یہی ہمارے زندگی کے اوقات ہیں. اور یہی ایک آیت نے اللہ رب العزت نے دوسری آیت میں فرمایا وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى، قسم ہے چاشت کے وقت کی اور رات کی جب وہ چھا جائے یا پرسکون ہو جائے. یہاں بھی اللہ رب العزت نے وقت کا جو خاص مرحلہ ہے اس کی قسم کھائی ہے. کہیں اللہ رب العزت نے کہا وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ، قسم ہے زمانے کی، یا قسم ہے عصر کے وقت کی. تو اللہ رب العزت نے جو قسمیں کھائی ہیں قرآن کے اندر، ان میں سب سے زیادہ جس چیز کی قسم کھائی ہے وہ وقت ہے، اور وقت کے مختلف مراحل اور اس کے اجزاء ہیں. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ وقت انتہائی اہم ہے اور جو ہماری بنیادی عبادات ہیں جنہیں ہم ارکان اسلام کے نام سے جانتے ہیں. 5 ارکان اسلام ہیں، ان میں سے جو 4 ارکان اسلام ہیں وہ اسی وقت سے مربوط ہیں، ان کا وقت سے گہرا رشتہ اور تعلق ہے. شہادتین کے بعد یا کلمہ شہادت کے بعد اسلام کا جو سب سے اہم رکن ہے وہ صلاۃ ہے، اس کا بھی وقت سے گہرا تعلق ہے. اللہ رب العزت نے اس فریضے کے تعلق سے فرمایا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہ نماز بندوں پر مقررہ اوقات میں فرض کی گئی ہے. اس کے اوقات مقرر کیے ہوئے اللہ رب العزت کی طرف سے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی عملی شکل ہمارے سامنے بیان فرمائی. اس کے بعد تیسرا رکن اسلام کا، جسے ہم زکوٰۃ کے نام سے جانتے ہیں، اس کا بھی وقت مقرر ہے. اللہ رب العزت نے اناج اور غلے کی زکوٰۃ کے تعلق سے ارشاد فرمایا وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ، جس دن فصل کاٹی جائے اسی موقع سے اللہ رب العزت کا جو حق اس مال میں ہوتا ہے، اناج میں غلے میں، وہ نکال دیا جائے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر جو اس کے شرائط ہیں ان میں سے سال کا گزر جانا، کہ ایک سال جب گزر جائے دیگر اور شرائط کے ساتھ تو زکوٰۃ واجب ہو جاتی ہے اگر انسان صاحب نصاب ہے. اسی طریقے سے ہمارے سامنے اسلام کا چوتھا رکن ہے، جسے ہم صوم کہتے ہیں، روزہ کہتے ہیں. اللہ رب العزت نے اس کے لیے بھی ایک مہینہ مقرر کیا ہوا ہے، ایام مقرر کیے ہوئے ہیں. اللہ رب العزت نے فرمایا ایام معدودات، کہ روزے کی شکل میں جو عبادت فرض کی گئی ہے اس کے چند دن ہیں، اور وہ رمضان کے 30 دن ہیں. اور 5واں جو رکن ہے دین اسلام کا، اسے ہم حج کے نام سے جانتے ہیں، یہ بھی خاص وقت سے تعلق رکھتا ہے. اس کے مہینے مقرر ہیں، اس کے ایام مقرر ہیں، آپ اپنی مرضی سے جب چاہے حج کر لے، نہیں کر سکتے. اللہ رب العزت نے فرمایا الحج واشہر معلومات، حج کے مہینے مقرر ہیں، یہ اللہ رب العزت نے مقرر کیے ہوئے. تو معلوم یہ ہوا کہ ہماری جو عظیم عبادات ہیں، جو ارکان عبادت ہیں یا ارکان اسلام ہیں، وہ بھی وقت سے گہرا تعلق رکھتے ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آپ کی حدیثیں اگر ان میں تلاش کیا جائے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وقت کے تعلق سے کیا ہدایات بیان فرمائی تو ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ جو وقت اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمایا ہے، زندگی کے جو ایام ہمیں دیے گئے ہیں یہ کتنے اہم ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ نہیں جانتے، اپنے اوقات، اپنے ایام، اپنا دن، اپنی رات. ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں، جیسا کہ آج کل گھروں میں ہو رہا ہے کہ کوئی نظام اور کوئی سسٹم ہماری زندگی کا باقی نہیں رہ گیا ہے. بہت سے لوگ دن بھر سوتے ہیں اور رات بھر جاگتے ہیں. رات بھر کیا کرتے ہیں؟ کوئی عبادت کرتے ہیں، کوئی مخصوص دعا کرتے ہیں، یا اللہ رب العزت کے سامنے روتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں، اس کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. نہیں، بلکہ کوئی کیرم کھیلتا ہے، کوئی لوڈو کھیلتا ہے، کوئی تاش کھیل رہا ہے، کوئی گپ شپ کر رہا ہے، کوئی غیبت کر رہا ہے، کوئی چغل خوری کر رہا ہے. غرض ہے کہ ہمارا پورا دن نیند کی نظر ہو جاتا ہے اور رات لا یعنی اور بیکار کاموں میں ہم گنوا دیتے ہیں، اور جب فجر کی نماز کا وقت آتا ہے تو ہم سوئے ہوئے ہوتے ہیں. کوئی جاگنے والا اللہ ماشاء اللہ کوئی جاگتا ہے، لیکن اکثر لوگ اس وقت کو ضائع کر رہے ہیں. لیکن یاد رہے کہ جو لمحات ہمیں دیے گئے ہیں اللہ رب العزت کے سامنے ان کا حساب و کتاب دینا ہے. کورونا کی وجہ سے لاک ڈاؤن کے یہ ایام ہوں یا زندگی کے دیگر ایام ہوں، ہر حال میں اللہ رب العزت کے یہاں ہمیں ان کا حساب و کتاب دینا ہے. میرے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک عظیم حدیث موجود ہے. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہے، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لن تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال وفي رواية حتى يسأل عن خمس، عن عمره فيما أفناه وعن شبابه فيما أبلاه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن علمه ماذا عمل فيه. علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو صحیح الترغیب میں ذکر فرمایا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن، جو ایک انتہائی مشکل ترین دن ہوگا، خطرناک اور ہولناک دن ہوگا، خوفناک دن ہوگا، قیامت کے دن کسی بھی انسان کے قدم اس وقت تک اللہ تعالی کے سامنے نہیں ہٹ سکیں گے جب تک کہ چار چیزوں کے سلسلے میں اس سے سوال نہ کر لیا جائے گا، اور ایک روایت میں 5 چیزوں کے سلسلے میں تفصیلی طور سے کہا جائے. وہ 4 یا 5 چیزیں قیامت کے دن اللہ رب العزت کے سامنے جن کی بابت ہم سے سوال کیا جانا ہے، ان میں سے 2 کا تعلق وقت سے ہے. وہ کیا ہے 2 سوال؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں عن عمرہ فیما افناہ، انسان سے سوال ہوگا اس کی پوری زندگی کے سلسلے میں، جس وقت سے وہ مکلف ہوا تھا، بالغ ہوا تھا، عاقل ہوا تھا، اور جس وقت سے اس کے اوپر شریعت کے فرائض لازم ہوئے تھے، اس وقت سے لے کر مرنے تک کا جو مرحلہ ہے، جو زندگی کے ایام ہے، پوری زندگی کے سلسلے میں باز پرس ہوگی. کہ ہم نے تم کو دنیا میں یہ زندگی عطا فرمائی تھی، وہاں کیا کر کے آئے، کیا کرنا چاہیے تھا، کیا نہیں کرنا چاہیے تھا، پوری زندگی کے سلسلے میں ہم سے سوال ہونا ہے۔ دوسرا سوال، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَعَنْ شَبَابِهِ فِي مَا أَبْلَغَ، یہ بہت اہم سوال ہے۔ پوری زندگی میں سے جو جوانی کا مرحلہ ہے، زندگی کا کریم پیریڈ ہے، سب سے بہترین وقت جس کو کہا جا سکتا ہے، جوانی کے سلسلے میں سوال ہوگا کہ یہ جوانی کے ایام جو دیے گئے تھے وہ آپ نے کہاں گزارے، کیسے گزارے، اس میں کیا کچھ کیا ہے۔ لوگ تو آج کل کہتے ہیں کہ جوانی دیوانی ہوتی ہے، جو چاہے کرو، اس میں کوئی ٹینشن نہیں ہونی چاہیے، لیکن ایسے لوگوں کو فکر مند ہو جانا چاہیے، اور خاص طور سے جو ہمارے نوجوان لوگ اس وقت اس مرحلے میں موجود ہیں یا داخل ہونے والے ہیں یا داخل ہو چکے ہیں اس مرحلے کے اندر، انہیں ہوشیار ہو جانا چاہیے۔ آخر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مرحلے کو کا کیوں ذکر کیا ہے، اس مرحلے کا اور اس وقت کا ذکر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے ذکر کیا ہے کہ یہ جو مرحلہ ہوتا ہے، یہ جو وقت ہوتا ہے جوانی کا، یہ اس میں انسان کے اندر قوت ہوتی ہے، توانائی ہوتی ہے۔ وہ کام جو آپ بڑھاپے میں نہیں کر سکتے ہیں، وہ کام آپ جوانی کے ایام میں کر سکتے ہیں۔ بڑھاپے کے مرحلے میں پہنچنے کے بعد آپ اگر چاہیں کہ کوئی مشکل عبادت کر لیں، نہیں کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر حج بدنی اور مالی دونوں طرح کی عبادت ہے یہ، لیکن اس میں جسمانی قوت و طاقت بھی چاہیے۔ بڑھاپے کے آخری ایام کو پہنچنے کے بعد آپ اس عبادت کو صحیح طریقے سے انجام نہیں دے سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ عبادت اچھی طریقے سے کرنی ہے تو جوانی میں کیجیے، اور وہ سارے کام ہو سکتے ہیں جو ہم جوانی میں کر سکتے ہیں، بڑھاپے میں انجام نہیں دے سکتے۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصیت کے ساتھ اس کا تذکرہ فرمایا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے بھی کہ یہ پیریڈ، یہ وقت جو ہوتا ہے مختصر ہوتا ہے، بہت لمبا پیریڈ نہیں ہے جوانی کا، اس لیے اس وقت کو ضائع نہیں ہونے دینا چاہیے، بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہمارے نوجوان جو سب سے خطرناک چیز ان کے سامنے اس وقت ہے، وہ یہ ہے کہ وہ اس کی پرواہ نہیں کرتے، انہیں اس کی فکر نہیں ہے کہ ان کا وقت کیسی چیزوں میں گزر رہا ہے۔ آیا یہ چیزیں ان کی دنیا اور آخرت کے لیے کامیابی کی ضمانت بن سکتی ہیں یا نہیں بن سکتی ہیں، انہیں اس کی فکر نہیں ہے۔ اس لیے میری گزارش ہے نوجوانوں سے خصوصیت کے ساتھ، اور ان لوگوں سے، بزرگوں سے جن کی جوانی کے ایام گزر چکے ہیں، اگر وہ ان خالی ایام میں کورونا وائرس کی وجہ سے ہم گھروں میں بیٹھے ہوئے، اگر ان میں کچھ عبادات اگر ہم کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو یاد کر سکتے ہیں، قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں، ذکر و اذکار کر سکتے ہیں، اور بہت سارے نیک اعمال اگر ہم گھر میں بیٹھے بیٹھے کسی کا تعاون کر سکتے ہیں، کسی غریب کے اکاؤنٹ میں پیسہ ٹرانسفر کر سکتے ہیں، بہت سارے نیکیوں کے کام ہو سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ آئندہ اس سلسلے میں گفتگو کروں گا۔ تو ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم ان ایام کو غنیمت سمجھتے ہوئے، اللہ کی عظیم نعمت سمجھتے ہوئے، کارآمد چیزوں میں گزارنے کی کوشش کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جوانی کا ذکر خصوصیت کے ساتھ اس لیے بھی فرمایا. ایک دوسری حدیث آئے گی اس کے بعد. آپ نے فرمایا ہے وَشَبَابَكَ قَبْلَ حَرَمِكَ کہ آپ اپنی جوانی کو بڑھاپے کے آنے سے پہلے غنیمت سمجھیں. جو کام آپ جوانی کے ایام میں کر سکتے ہیں وہ آپ بڑھاپے کے ایام میں انجام نہیں دے سکتے. اس لیے ہماری یہ شکایت، یہ شکوہ دور ہو جانا چاہیے کہ ہم ان ایام میں کیا کریں، ان کو کیسے گزاریں. مومن کے سامنے تو یہ بات آنی ہی نہیں چاہیے. مومن کے سامنے ہمیشہ خیر اور بھلائی کی بہت ساری چیزیں رہتی ہیں. آپ چاہیں تو کتابوں کا مطالعہ کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس کتابیں موجود نہیں ہیں تو مفید کتابیں آپ کے موبائل میں مل سکتی ہیں، انٹرنیٹ پر مل سکتی ہیں. مقصد یہ ہے کہ جو زندگی کے خالی ایام اور ابھی یہ پیریڈ باقی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے ایام میں اور اضافہ کر دیا جائے، تو ہمیں ان سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنی چاہیے. اور جن غلطیوں کی پاداش میں اور جن کوتاہیوں کے نتیجے میں ہم ان بدترین حالات تک پہنچے ہیں، ہمیں ان حالات سے نکلنے کے لیے اللہ رب العزت کے سامنے رونے کی ضرورت ہے، گڑ گڑانے کی ضرورت ہے، توبہ کرنے کی ضرورت ہے کہ اللہ رب العزت اتنی سخت پابندی، اتنی سخت سزا تو اس سے پہلے ہماری زندگی میں کبھی نہیں آئی تھی، لہذا اللہ تعالیٰ تو اس مشکل کو آسان فرما دے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو صحت و عافیت سے نوازے، اور جو ایام ہمارے سامنے آنے والے ہیں ان کا صحیح استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے اگلی ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.